ملک بھر کی طرح ضلع لکی مروت میں بھی 71واں یوم آزادی جوش و خروش سے منایا گیا۔ یوم آزادی کے موقع پر ہر طرف سبز ہلالی پرچموں کی بہار نظر آئی۔ مرکزی تقریب ٹاؤن کمپلیکس میں ہوئی، جہاں ڈپٹی کمشنر، ضلع ناظم، ڈی پی او اور پاک فوج کے کرنل یاسر نے قومی پرچم لہرایا۔ تقریب میں بچوں نے ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے، کھیلوں کے مقابلے بھی منعقد ہوئے۔ ضلع میں مختلف تنظیموں نے بھی پروگرامات، ریلیوں اور مقابلوں کا اہتمام کیا تھا۔ یوم آزادی کے موقع پر بچوں کی خوشی دیدنی تھی۔ سبز لباس میں ملبوس بچے وطن عزیز کے پھول اور قیمتی سرمایہ ہیں۔ یہ پہاڑوں کی گھٹاؤں میں جوانی کی اٹھان، یہ مچلتے ہوئے دریاؤں میں اگڑائی کی۔ ساتھی رپورٹرز لیاقت سیام، جبران سنان اور ڈاکٹر عرفان کے ساتھ علی نوید، پی ایم نیوز لکھنؤ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، زندگی ہو۔